سورہ الشعراء کی طرف آتے ہیں، پہلی چار آیات، طاسین میم، تلک آیات الکتاب المبین، یہ آیات ہیں اس کتاب کی جو روشن اور واضح ہے، الکتاب المبین. مبین یہی وہ لفظ ہے جس سے بیان کا بھی آگے لفظ نکلتا ہے، بیان کا لفظ بھی نکلتا ہے. مبین وہ کتاب جو بالکل واضح ہے، جس میں کوئی ایچ پیچ، کوئی پیچیدگی، کوئی ایسا مسئلہ جو سمجھ میں نہ آنے والا ہو، ایسی کوئی چیز نہیں. بالکل کھلی کھلی ہر آیت کا مطلب بالکل واضح، اور پوری کتاب انتہائی سادہ، انتہائی آسان، اور مفہوم سمجھنے میں کوئی پریشانی نہیں. اس کو کہتے ہیں الکتاب المبین، جس کا بیان کرنا آسان ہو. کہیں فرمایا ہذا بیان للناس، یہ لوگوں کے لیے کھلا کھلا بیان ہے. عزیزان گرامی، اب وہ لوگ جن کا یہ عقیدہ ہے کہ قرآن مجید کی آیات کا ایک ظاہر ہوتا ہے اور ایک باطن ہوتا، ظاہری مفہوم کوئی اور باطنی مفہوم کوئی اور، وہ عقیدہ اس آیت سے ٹکرا رہا ہے جہاں اس کتاب کو کتاب مبین کہا گیا ہے. کھلی اور واضح کتاب، روشن کتاب، جس میں کوئی ایچ پیچ، کوئی پیچیدگی، اندر کچھ اور باہر کچھ، ظاہر کچھ، باطن کچھ، ایسی کوئی بات نہیں. اور عزیزان گرامی، علماء کرام نے یہ لکھا ہے کہ جس شخص کا یہ عقیدہ ہو کہ قرآن کی آیتوں کے دو دو مفہوم ہیں، ایک ظاہری مفہوم ہے اور ایک کوئی چھپا ہوا مفہوم ہے، وہ شخص دائرہ اسلام سے خارج ہے، کافر ہے. یہ باطنیہ کا عقیدہ تھا جو قرآن مجید میں نئے سے نئے عقائد ڈال دیتے تھے، خود بدلتے نہیں، قرآن کو بدل دیتے ہیں.